العباس العباس عباس العباس عباس. سنو فوج جفاکار میں عباس علی ہوں، علم پاس ہے میرے میں علمدار جریب، قضا ڈرتی ہے جس سے میں وہ قہر جریب، وہی جاہو حشم ہے ولی ابن ولی، میرے سامنے 900,000 کی اوقات بھلا کیا، اگر چاہوں تو لے جاؤں میں ایک مشک میں دریا، میرے ہاتھ میں دیکھو نہ کوئی تیر نہ تلوار، خبردار مجھے کہتے ہیں عباس، اگر جیسے میں آؤں تو ایک حشر اٹھاؤں، فلک سرتی پلاؤں تمہیں آج بتاؤں، مجھے کہتے ہیں عباس، ابھی خوف ہو تاری ہوا روک لو ساری، میری سر پہ ہے کاری قضا ہوں میں تمہاری، مجھے کہتے ہیں عباس، جہد سردی فرد جستا علی لن غزب غلو، صلب بلبل آفاق و آلی نسب غلو، سکب تیغ شرر بارد شب لردی چفا، دیب بر برا شرار چٹی پوچا علم دا، یتب فلسفی آتا یا ابل فضل وفا دا، اوزر چشمی اسرار اچھ پلکتی گوھر با، بیر دویو زمن گوش دینے لشکری خونخار و جفاکار و ستمگار، منم حضرت عباس، منم صاحب سولی، منم شیر شجاوی، منم مادن غیر، منم من بی اسم، منم حضرت عباس، منم مهر نبوت، منم باب چرامت، منم فن و فضاحت و بلاغت و چرامت، منم حضرت عباس، و شیرین حرکتی مچزر حملتی سلام سلامتی تو تفشت فلتی، منم حضرت عباس، علم پیر فراتی سوین دردی بناتی دیدی فیل بیزی ایتوم تو تفتینا و وسواس، منم حضرت عباس، علم دار دلاوس سپاه دار مصفص، کمر بستی حیس وزر خام غزب بس، اول فضل هنر رس وفادار حسین رس، بیوک منصب بردر سپاه دار حسین رس، بنا شیر جلیس بنا قهر جلیس، قضا کہنے لگی ہٹے قهر سبی، سوئے نهر گیا علم گاڑ دیا جو مشکی زبرا، سوئے خیمہ چلا دھر دھر پہ کھڑی بانی سکینہ کی صدا تھی، چلے آؤ چچا جان بھتیجی ہے یہ پیاسی، ادھر تیر لگا مشک پہ اور بہ گیا پانی، کٹے غازی کی شانے علمدار تو سے تھامے، گرا گھوڑے سے عباس علمدار زمین پر، لگا آنکھ میں ایک تیر لگا گرز جبیں پر، سکینہ سے ہوں شرمندہ یہی کہتا تھا جرار، چچا تیرا ہے غمخار مجھے کہتے ہیں عباس، سکینہ و زمن درد غبر آلی عبایا، شکل کی حمیت خالی یغم خیمہ زرایا، گترگو بلکار لغن سنتی سمایا، دل مجد دعایا عد فرض خدایا، یواد اخدریا یا نائترتی تا، سولا گلشن زہرا ادام شری برپا، سارا لشکر گوگا دونا کانی لسہرا، آیا زمرہ یہ نسناس منم حضرت عباس، ہوا قتل جو صفا کمر کام کے مولا، بڑھے جانب دریا لبوں پر تھا یہ نوحا، کہاں ہوں میرے عباس، شہیدی کا ہے نوحا نہیں کوئی سہارا، کہاں ہے تیرا لاشا نظر کچھ نہیں آتا، کہاں ہوں میرے عباس، کس
سر زہرا کا جو لاش علم دار پہ پہنچا لہو صاف کیا غازی کی آنکھوں سے تو بولا ہمیں بھائی کہو ہوگا یہ حسن تمہارے سنا مظہر و فرمان شہیدی کا جو فرمان کہا بھائی کو بھائی تو وہ جرار پکار میرے لاش کو خیمے میں نہ لے جانا خدا رے سکینہ ہے میری تشنا دہن سید ابرار یہاں میں ہوں دل اخبار مجھے کہتے ہیں عباس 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 جب خون میں علم ڈوبا ہوا لائے دے مولا رضا کے سکینہ نے کہا منم حضرت عباس